अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स एंड फ्रेंड्स। वेलकम बैक टू माय चैनल। हम इस चैनल पे बड़ी मज़े मज़े की बातें करते हैं पर्सनल फाइनेंस के हवाले से, इमिग्रेशन और लोगों की सक्सेस स्टोरीज के हवाले से। आज का जो ये व्लॉग है, ये आज जिस बारे में हम बात करेंगे ये अगेन फाइनेंस से मुतल्लिक है। जिस तरह पहले भी मैं आपसे इस प्लेटफॉर्म पे आके अर्ज कर चुका हूँ। पहले हमने लास्ट टाइम ये देखा था कि किस तरह से सही तरीका है इन्वेस्टमेंट्स करने का। उसके बाद फिर नेक्स्ट एपिसोड में हमने ये चीज़ डिस्कस की थी कि कौन सी चीज़ है जो हमें नहीं करनी चाहिए जब भी हम इन्वेस्टमेंट्स करने जा रहे होते हैं। तीसरी जो सबसे अहम बात जो आज मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ वो स्कैम से रिलेटेड है। जब भी कोई बिगनर, कोई नया या कोई भी शख्स जो नया नया इन्वेस्टमेंट्स में आता है, उसको नॉलेज के लिए दूसरे लोगों का सहारा लेना पड़ता है। और वैसे भी इन्वेस्टमेंट एक बड़ा यानी इसमें आपको देखभाल भाल के करने वाला काम है। और इसलिए रिकमेंडेड भी ये है कि आप जब भी इन्वेस्टमेंट करें अकेले ना करें। इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए बाज़ लोग आपको ट्रिक करते हैं, और उनकी ट्रिक का सबसे बड़ा जो तरीका है वो ये है कि वो आपको एक फेक लाइफस्टाइल दिखाते हैं। तो नंबर वन टिप आप लोगों के लिए है कि ऑनलाइन आप जब कभी भी किसी इन्फ्लुएंसर को देखें जो आपको बड़ी बहुत ज़्यादा शान और शौकत दिखा रहा हो, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, बड़े बड़े घर, और उसका क्लेम ये हो कि उसने ये बहुत थोड़े टाइम में अचीव किया है, तो ये सबसे बड़ा रेड फ्लैग है। इसके अलावा आप अपनी सेकंड जो टिप मैं आपको देना चाहता हूँ ये है कि आप अपने पर्सनल फाइनेंस या अपनी जो पर्सनल नेटवर्थ है वो कभी भी किसी पर जाहिर ना करें, स्पेशली ऑनलाइन फोरम्स पर। बहुत से मेंटोर आपको कांटेक्ट करते हैं, या जिनका मटेरियल आपको पसंद होता है या जिनका कंटेंट आप लाइक करते हैं, आप उनसे राब्ता करते हैं तो वो अक्सर आपसे ये पूछते हैं आपकी नेटवर्क वर्थ क्या है। यकीन मानिए, ऑनलाइन आजकल की जो दुनिया है और ये दौर है, ऑनलाइन प्रेडेटर्स अपने शिकार के इंतज़ार में होते हैं, और उनकी कोशिश यही होती है जब भी हमारे पास कोई नया शख्स या कोई बिगनर आए, हम उसे अपनी बातों में उलझा के उसके साथ स्कैम कर सकें। अगर आप लोगों को अपनी नेटवर्थ बताएंगे ही नहीं, आप उनका फोकस आपकी तरफ होगा ही नहीं, और उम्मीद है आप भी इन जो ऑनलाइन प्रेडेटर्स हैं इनसे बच सकेंगे। तीसरी जो कि बहुत अहम चीज़ है जिसको मैं बारहा दफ़ा आप लोगों के साथ डिस्कस कर चुका हूँ, कि जो कुछ मर्जी हो जाए, कभी भी कभी भी कभी भी इन पेशेंस ना हो, जल्दी में आकर इन्वेस्ट ना करें। जिस भी एसेट में आप इन्वेस्ट करना है उसके पहले पहले उसके मुतालिक अच्छी खासी आप रिसर्च कर लें, अपना कॉन्फिडेंस बहाल कर लें, और उसके बाद जाके आप उसमें इन्वेस्ट करें। आप किसी भी एसेट्स को सिलेक्ट कर सकते हैं। वो स्टॉक्स में हो सकता है, रियल स्टेट में हो सकता है, फॉरेक्स में हो सकता है, या कोई फिजिकल प्रोडक्ट जैसे कि गोल्ड, सिल्वर, या कोई और जो हमारे पास मेटल है वो भी हो सकती है। सेकेंडली, मैं आप लोगों से ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि अपने आप की हिफाजत खुद करना हमारी जिम्मेदारी है। लेकिन बाज़ औक़ात आपको मिसगाइड इस तरह किया जाता है कि इंसान अपनी कम इल्मी या मिसगाइडेंस की वजह से भी गलती कर देता है। इस तरह के सबसे ज़्यादा बड़े स्कैम क्रिप्टो में होते हैं, क्योंकि इंसान अभी वाकिफ़ नहीं होता, और लोग आपको मुख्तलिफ़ किस्म के जो हैं स्कैम्स उनके ज़रिए लूटते हैं। चंद मैं आपके सामने थोड़ी बहुत एग्जांपल्स पेश कर सकूं। इसके अलावा जो क्रिप्टो पे होने वाले बड़े स्कैम हैं, इंशाल्लाह उस पे मैं तफसीली आपसे वीडियो में ज़रूर डिस्कस करूंगा। एक स्कैम सबसे बड़ा तो ये है कि आप जब भी किसी डिस्कॉर्ड में या कोई चैट ग्रुप या टेलीग्राम चैनल यूज़ करते हैं, तो एक फेक आईडी जो आपके उस मेंटोर के से मिलता जुलता है उससे कांटेक्ट किया जाता है, और आपको मिसगाइड करके आपसे पैसे ऐंठे जाते हैं। मिसाल के तौर पे आपको कहा जाता है कि अपनी इन्वेस्टमेंट इस प्लेटफॉर्म पे मूव करें, या उनके पास कोई ऑनलाइन ऐसे बॉट्स हैं जिनके ज़रिए वो आपको
آپ کو آپ کے انویسٹمنٹ کو ڈبل کر سکتے ہیں۔ دیکھیں، کوئی دنیا میں کوئی بھی چیز اتنی آسان نہیں، اگر اتنی آسان ہوتی تو ہر کوئی امیر ہوتا یا ہر کوئی اس لیول پہ ہوتا کہ اسے دوبارہ کام کرنے کی ضرورت نہ پڑتی۔ تو آپ نے کسی بھی اس طرح کی بات میں نہیں آنا۔ کرپٹو میں ایک اور بہت بڑا سکیم یہ ہوتا ہے کہ لوگ آپ کے والٹ کس طرح سے ہائی جیک کر لیتے ہیں، اور اس میں سے خود ہی آپ کے والٹ سے پیسے وہ نکال لیتے ہیں، یا آپ کی کرپٹو کرنسی یہ آپ سے لے لیتے ہیں۔ تو اس کے لیے بہت ضروری ہے اپنے والٹ ایڈریس اور باقی چیزوں کسی سے شیئر نہ کریں، اور یہ ان جرنل بھی اگر آپ اپنی بینکنگ ڈیٹیلز ہیں یا اپنی اسٹاک بروکریج ڈیٹیلز ہیں، یہ اپنی پرسنل انفارمیشن کسی سے شیئر نہ کریں۔ تیسرا سب سے بڑا اور سب سے موسٹ کامن جو اسکیم ہے آن لائن، وہ یہ ہے کہ آپ کو ایک فیک پلیٹ فارم پر سے انٹروڈیوس کروایا جاتا ہے، اور آپ سے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ پلیٹ فارم ایک لیجٹ ہے، اوریجنل ہے۔ اس کی بہت سی اگزامپل ہمارے پاس موجود ہے۔ حال ہی میں پاکستانیوں کے ساتھ، بلکہ سب کنٹیننٹ یا ایشیا میں یہ اسکیم بہت زیادہ بڑا، کیونکہ وہ ایپس ریگولیٹڈ کسی بھی طریقے سے نہیں تھیں، جن کو آج کل بیٹنگ ایپس کے نام سے جانا جاتا ہے، اور جو کلر ٹریڈنگ یا بائنری ٹریڈنگ سے انوالو تھیں، وہ آپ کو ایک فیک ٹریڈنگ پلیٹ فارم مہیا کرتی تھیں، اور اس میں آپ ایک طرح کی بیٹ کرتے تھے اور اپنے پیسے لوز کر جاتے تھے، کیونکہ ان کے پاس ایسی صلاحیت تھی کہ وہ اپنی مرضی سے مارکیٹ کا رخ اوپر یا نیچے موڑ دیں۔ اینڈ پہ میں آپ لوگوں سے یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ نے کسی کے بھی پریشر میں آ کر یا کسی سے بھی انفلوئنس ہو کے کبھی بھی کوئی ٹریڈ نہیں لگانا، یا کسی سے متاثر ہو کر کبھی بھی کسی جگہ انویسٹ نہیں کرنا۔ انویسٹمنٹ ایک لانگ ٹرم کا کھیل ہے، کبھی بھی آپ شارٹ ٹرم گول کو رکھ کے انویسٹمنٹ نہ کیجیے، کیونکہ انویسٹمنٹس کے مین جو ریزلٹس ہیں وہ لانگ ٹرم ہی آتے ہیں۔ سب سے سیف انویسٹمنٹ ویسے تو ریئل اسٹیٹ سمجھی جاتی ہے، لیکن آج کل اگر آپ سٹاکس میں بھی اگر سیفلی اگر آپ تھوڑی سی ریسرچ اور ایکسپیرئنس کے ساتھ کریں تو اس میں بھی آپ اچھا ریٹرن جنریٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں یہاں ضرور کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کے پاس دولت ہے یا کسی کے پاس دولت ہے، تو اس کا شو آف کرنے سے، لوگوں کو اگر آپ امپریس کر کے لوگوں سے پیسے اینٹتے ہیں، تو یقین جانیے یہ سب سے غلط بات ہے۔ اور بینگ اے مسلمان، اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ کو اس کو اگلے جہان جا کے بھی حساب دینا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس دنیا میں بھی آپ کا حساب۔ میں ایسے لوگوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ خدا را لوگوں کے مال، پیسوں، جذبات سے نہ کھیلیں۔ اگر آپ نے پیسے کمانے ہیں تو جائز طریقے سے کمائیں، خدا را کسی کے پیسے لوٹ کے نہ کھائیں۔ ان دی اینڈ ہمیں ایسے لوگوں کو ڈسکریج کرنا چاہیے ہمارے معاشرے میں۔ ہمیں جہاں بھی ایسے لوگ ملیں، ہمیں ان سے ان کو یہ باور کروانا چاہیے کہ جس طرح سے آپ لوگ کمائی کر رہے ہیں، یا جو آپ کا یہ جو جس طرح سے آپ نے اپنی مال و دولت بنائی ہے، بالکل ٹھیک نہیں۔ خدا را آپ ان سب چیزوں سے پرہیز کریں۔ یہاں میں یہ بات کہنا ضرور چاہوں گا کہ جب بھی آپ انویسٹ کریں تو چاہے آپ تھوڑا کریں، شروع میں جب بھی کوئی بھی انویسٹمنٹ کریں آپ تھوڑے معاوضے سے کریں، اور وقت کے ساتھ ساتھ جب آپ کا اعتماد اس چیز پہ بحال ہو جائے تو آہستہ آہستہ اپنے معاوضے کو بھی بڑھائیں۔ زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ پیسیو انکم آپ کس طرح سے جنریٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بہت سے طریقے ہیں، آہستہ آہستہ ہم اس چینل پہ وہ بھی بات کریں گے۔ ان میں سب سے مین طریقہ تو ریئل اسٹیٹ کا ہے، لیکن ریئل اسٹیٹ اتنا لیکوڈ ایسٹ نہیں ہے۔ دوسرا سب سے اہم طریقہ ہے، وہ ہے اسٹاک ایکسچینج کا، اسٹاکس میں انویسٹ کرنے کا۔ جیسے کہ میں خود یو ایس میں ہوں، اور میرا اپنا انٹرسٹ یو ایس اسٹاک ایکسچینج میں انویسٹمنٹ کا بہت زیادہ ہے۔ انشاءاللہ آنے والے وقت میں آپ سے ڈسکس کروں گا کہ مجھے کون سے اسٹاکس میں انٹرسٹ ہے۔ جس طرح میں آپ سے پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ میں ابھی اپنے آپ کو اے آئی بل تصور کرتا ہوں، اور جتنے بھی اے آئی سے ریلیٹڈ سٹاکس ہیں میں ان میں بڑی دلچسپی لیتا ہوں۔ آج آپ کی خدمت میں حاضر ہونے کا مقصد میرا صرف یہ تھا کہ خدا را
آپ اپنے معاوضے کو، اپنی ہارڈ ارن منی کو سیو رکھیں، اور یہ جو آن لائن لوگ آپ کو اپنا فیک لائف سٹائل دکھا کے لوٹتے ہیں، ان سے آپ بچیں۔ انشاءاللہ آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ امید ہے آپ کو میرا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو میرا کنٹینٹ پسند آیا ہے تو پلیز اس کو ضرور لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ آپ لوگوں کے وقت کا، توجہ کا بہت شکریہ۔ انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوگی۔ السلام علیکم۔